رسول پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہو کے ایک شخص نے کہا تھا حضور دل بڑا ڈاڈا ہو گیا, اور صحابہ محسوس کرتے تھے, صحابہ اس بیماری کو سمجھتے تھے, یا رسول اللہ دل سخت ہو گیا کیا کروں؟ فرمایا کوئی یتیم ملے تو اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا کر, اللہ تیرے دل کو نرمی عطا فرمائے. یتیموں کے سروں پہ ہاتھ رکھا کر, قلب نرم ہوگا, دل نرم ہو. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے حضور کو حوصلے کا پہاڑ بنایا ہے. نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں سب سے زیادہ مشکلات مجھ پہ آئیں, لیکن جو رقت تھی نا حضور کی طبیعت میں, جو نرمی تھی وہ اتنی انوکھی تھی. حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے جنگ موتا میں, نبی کریم علیہ السلام ان کے گھر آئے, حضور صبر کا درس دینے والے, 500 کے قریب کم و بیش احادیث و آثار آپ کو ملیں گے صبر کے عنوان پر, 100 کے لگ بھگ آیات ملیں گے حضور صبر کا درس دینے والے. لیکن کریم ان کے گھر گئے, ان کی بیٹی سرکار کے سامنے حاضر ہوئی تو بیٹی باپ کی یاد میں رو پڑی. حضرت سعد بن عبادہ کہتے ہیں میں بھی حاضر تھا, بیٹی روئی تو حضور بھی رو پڑے. میں نے عرض کی حضور آپ بھی روتے ہیں, یہ آنسو آپ کے بھی نکل آئے؟ تو حضور فرمانے لگے یہ ایک محبت کرنے والے کا ایک محبت کرنے والے کے لیے اظہار محبت ہے. یہ جو آنسوؤں کا نکل آنا, یہ جو دل کا نہ, بلکہ حضرت سعد ابن عبادہ ایک دفعہ بیمار ہو گئے تھے تو نبی کریم ان کو بیماری میں دیکھنے گئے تو ان کو بیمار دیکھ کے حضور رو پڑے. یار یہ حالت ہو گئی ہے اس کی, یہ نرم دلی نبی کریم کی, رقت قلبی, حضور کے قلب اطہر پر جو نرمی ہے, سخت نہ ہو, ڈاڈی زندگی نہ گزارو. اشداؤ علی الکفار, کافر کے لیے سخت ہوں گے, رحماؤ بینہم, آپس میں تو مہربان رہ کے وقت گزارنا. اپنے اپنے دل سے پوچھو, بڑے ٹیسٹ کراتے ہو, بڑی ایکو کراتے ہو اور بڑے کچھ کراتے پھرتے ہو, کبھی کبھی یہ بھی دیکھا کرو ڈاڈا کتنا ہو گیا ہے, معاف کیوں نہیں کرتا, اسے پیار کیوں نہیں آتا, اسے رونا کیوں نہیں آتا, اس میں درد کیوں نہیں پیدا ہوتا. یہ بھی تھوڑا سا دیکھا کرو کہ اس کا معیار اس حوالے سے اتنا سخت کیوں ہو گیا ہے, اس میں نرمی نہیں آتی, کسی کے لیے تڑپتا ہی نہیں, وہ بھی کوئی دل ہے کہ دل ہو اور تڑپ ہی نہ ہو. اپنی طبیعت پر غور کریں, مزاجن سخت نہ بنے, تلخ نہ بنے, کسی کے بارے میں بھی سوچیں, کسی اور کا بھی احساس کریں, کسی اور کے بارے میں بھی غور کریں. آپ کا دل کسی کے لیے بھی دھڑکنا چاہیے, اپنی ذات سے شروع ہو کے اور اپنی ہی ذات پر چیزوں کو ختم کر لینا, یہ کیا دانش مندی ہے.